बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। स्पेस जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं जनाब। अ, आज की बड़ी अहम तरीन न्यूज़ अपडेट है, बल्कि ये समझिए कि ब्रेकिंग न्यूज़ है। पीपीएससी ने जनाब जो पीएमएस जनरल नॉलेज का रिजल्ट अनाउंस कर दिया है। और स्टार्ट में मैंने बताया था कि मार्च के पहले वीक में आ जाएगा या फिर सेकंड वीक तक आएगा। तो बहरहाल मेरा यही अंदाजा था कि मार्च के पहले वीक से लेकर 15 मार्च के दरमियान तक ये आ जाएगा। चलो आज रिजल्ट उन्होंने दे दिया है, इसके ऊपर पहले हम बात करेंगे। लेकिन इस रिजल्ट से पहले आपने ये मैंने वीडियो जो बनाई थी जब पेपर हुआ था 1 महीना पहले तब, और मैंने ये क्या लिखा था 7500 से 800, इस ये सुन लें आप पहले। इसकी तैयारी होती है। मेरे जाने के मुताबिक 7,500 में से लेकर 8,500 तक लोग पास हो सकते हैं। अब देखिए मैंने क्या बताया था 1 महीना पहले जब पेपर हुआ था तब मैंने बताया था। अब इस रिजल्ट के अंदर आप देखें कि टोटल कितने कैंडिडेट पास हुए हैं। 37,000 लोगों ने अप्लाई किया, 8,898 लोगों ने क्वालिफाई किया है। और मैंने कितना अंदाजा लगाया था कि 8,500 तक जाएंगे। तो बारह जनाब 300 ज़्यादा लोग पास हुए हैं। पेट जो फिगर होता है वो तो मैं अब नहीं बताऊंगा, मैं तो आपको वो बताऊंगा ना एक अंदाजे के मुताबिक, पेपर के लिहाज से, नंबर ऑफ कैंडिडेट के लिहाज से, उसके मुताबिक। बहरहाल ऑलवेज अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो मेरिट आपको बताता हूँ वो उसके मुताबिक बिल्कुल पेट होता है। और इसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो समझते हैं कि हमारा नाम आना चाहिए तो नहीं आया, कोई बात नहीं है। जैसे डीएमसी आती है, डिटेल मार्क कैंडिडेट, आप लोगों ने उसको चेक करना है। उसके बाद 200 रुपये फीस है, उसको पे करने के बाद जो है आप रीचेकिंग करवाएं, क्योंकि आपका राइट बनता है। आप अपने आप को क्लियर करें कि अगर आपके नंबर अच्छे आ रहे हैं, अगर आपका नहीं आया नाम तो कोई बात नहीं है, आप उसको जो है चेक करवा सकते हैं। ठीक है। तो डीएमसी जो है पीपीएससी कल परसों, यानी कि कल परसों में आ जाएगी इंशाल्लाह कन्फर्म। तो डीएमसी चेक करने के बाद फिर आप नंबर शेयर करेंगे, फिर मैं आपको मशवरा दूंगा कि आपको चेक करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए। लेकिन जिस बंदे के अंदाजा हो कि मेरे नंबर जनाब 60 या 65 आ रहे हैं, उसका नाम भी नहीं आया, उसको तो लाजमी रीचेकिंग करवानी चाहिए। अच्छा, इसके अलावा जो रीचेकिंग होती है, फाइल नंबर एक बंदे के नंबर आ रहे हैं, भाई बार जब आया था तो उसके नंबर आ रहे थे जी 45 या 50 आ रहे थे, लेकिन नाम नहीं आ रहा। तो मैं आपको ना एक बात बता दूं कि बहुत से सवालात ऐसे होते हैं, सवाल पता है कौन सा ठीक होता है, सवाल ऐसा ठीक होता है जैसे मैं एक सवाल करता हूं कि हुए द करंट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, आप सारे कहेंगे शहबाज शरीफ, बिल्कुल जी ठीक है जवाब। शहबाज शरीफ कौन से नंबर के प्राइम मिनिस्टर हैं? 23 हैं, 24 हैं, 25 हैं, 22 हैं? ये सवाल यहाँ पे बंदा फंस जाता है। और फिर हम क्या समझते हैं हमारा जवाब ठीक होगा, हालांकि ठीक नहीं होता, हम गलत लगा के आ जाते हैं। ठीक है। तो लिहाजा जब तक बंदे के 100/100 कंसेप्ट क्लियर ना हो ना, तब तक बंदा ये ना कहे कि जनाब मेरा पेपर में इतने नंबर आने चाहिए थे इतने आए हैं, तो ये गलत है। ये आप मेरे ख्याल में आपके नॉलेज, लैक ऑफ नॉलेज हो सकता है। ठीक है। आप अपने आप को इम्प्रूव करें। अच्छा, इसके अलावा ये रिजल्ट आ गया। पीपीएससी इंशाल्लाह ताला अगले रिजल्ट इसी वीक में देने का इम्कान मौजूद है, क्योंकि अब पीएमएस का आ गया तो इंशाल्लाह एडी एलडीए वाला वो सारे रिजल्ट आ जाएंगे। लेकिन अगर पीएमएस का रिजल्ट आ गया है तो पीएमएस का टेस्ट कब होगा? यानी कंपलसरी सब्जेक्ट बाकी ऑप्शनल रह गए हैं, अगला नेक्स्ट फेज कब होगा? नेक्स्ट फेज जो मुझे लग रहा है ना, क्योंकि रिजल्ट जल्दी आ गया है, तो मुझे अब यही लग रहा है कि ईद के बाद ये शेड्यूल हो सकता है, यानी कि मार्च के बिल्कुल एंड पे जो है इसका शेड्यूल हो सकता है। इन केस मार्च के एंड तक ये नहीं जाता, और यकीनन जाएगा भी नहीं, तो ये मेरा जो अंदाजा है मार्च के एंड तक स्टार्ट होने का, ये मेरा अंदाजा है जनाब जस्ट और जस्ट 10%। 90% चांस ये है कि ये पेपर होंगे जनाब अप्रैल के एंड पे जाके मई के स्टार्ट में। क्योंकि एक तो अभी रिजल्ट आया तो स्टूडेंट को टाइम मिलेगा, वो पढ़ेंगे। ये तो नहीं हो सकता कि जनाब वो अब एक बंदे ने पेपर दिया, उसे क्या पता कि मेरा पास होता है या नहीं होता, तो वो इंतजार ही करेगा। तो लिहाजा इसका जो एग्ज़ाम है, जो मेरा 90% चांस अंदाजा है, वो ये है कि अप्रैल के लास्ट वीक मई के स्टार्ट में जाकर होगा। लिहाजा आप अपनी तैयारी के ऊपर फोकस करें और इसको अच्छी तरह तैयार करें। पीपीएससी के बाकी कुछ रिजल्ट आए हैं जनाब रिटर्न, जिसमें अकाउंट असिस्टेंट वर्कर वेलफेयर का और टाइपिंग टेस्ट का, जिनका टाइपिंग टेस्ट हो इंटरव्यू के नाम आ गया है। और जो लोग जिनका ताल्लुक हमारी अकेडमी के साथ है माशाल्लाह पास हो गए। इंटरव्यू की तैयारी की फरी फरी तैयारी के लिए आपने फ़ौरन रब्ता करना है, ताकि आप तैयारी को स्टार्ट करें। 15-20 दिन के बाद, या ये भी हो सकता है कि ईद से पहले ही आपका इंटरव्यू हो जाए, तो लिहाजा आप अपनी तैयारी डट के करें। और इसके अंदर जनाब आपको पता है कि इसके अंदर टोटल जो सीटें थी वो जितनी भी थी उसके मुताबिक जो है, ये जूनियर क्लर्क की वो है जनाब जॉब डिस्क्रिप्शन जेडी है।
اس کے اوپر آپ لوگوں نے ورک کرنا ہے، اس کے مطابق ہی جناب پیپر بن کے آئے گا. ٹھیک ہے. جو لوگ پی پی ایس سی کے تھرو جاب لینا چاہتے ہیں، جن کی کوالیفیکیشن چاہے ایم اے اسلامیات ہو یا چاہے جناب ایم بی اے ہو، چاہے ایم ایس سی یا سائنس میں ہو، آرٹس میں، جو مرضی ہو، آپ نے ون پیپر کو اتنا تیار کرنا ہے کہ ایگزامینر کو اتنا نالج نہ ہو جتنا آپ کو نالج ہو. ٹھیک ہے. تو جب آپ اس طرح تیاری کریں گے، پھر آپ کو کوئی بھی بندہ نہیں ہرا سکتا کسی میدان میں. 21 پوسٹیں ہیں جناب، 94 لوگوں نے پاس کیا ہے. ہو سکتا ہے اس کا انٹرویو جو ہے، میرا جو ذاتی خیال ہے اس کا انٹرویو اب عید کے بعد ہی ہوگا جا کے، لیکن پھر بھی جناب یاد رکھیں کہ بالکل رمضان شریف کے آخر میں عید سے پہلے یہ انٹرویو ہو سکتے ہیں. تو آپ اپنی تیاری فل فوکس کریں. ٹھیک ہے. اور آپ انٹرویو کی تیاری آج سے ہی سٹارٹ کریں. اس کے علاوہ پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی پیرا، اس کا ٹیسٹ کب ہو سکتا ہے؟ اس کا ٹیسٹ اگر اس اعتبار کو، یعنی یہ آج 3 مارچ ہو چکا ہے، 8 مارچ کو ہونا ہوتا تو اب تک اپڈیٹ آ چکی ہوتی. اگر اپڈیٹ نہیں آئی تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ 90% یا 99% یہی کیا کہ جناب یہ پیپر جو ہے 15 مارچ کو ہوگا. آپ اپنی تیاری فوکس کریں، اور جس کے لیے آپ کو باقاعدہ نوٹیفائی اسی ویک میں، یعنی کل پرسوں میں کر دیا جائے گا یا جمعے تک کر دیا جائے گا کہ 15 کو آپ کا ٹیسٹ ہے، آپ تیاری کریں. 8 کو اب ہونے کا کوئی چانس نظر نہیں آ رہا. اگر ہوتا تو اب تک آ چکا ہوتا. ٹھیک ہے. تو اب یہ 15 کو ہوگا تو 90% چانس ہے. تو فل تیاری کریں انشاءاللہ تعالی، تاکہ آپ جو ہے ٹیسٹ کو پاس کر سکیں. جن لوگوں کے پاس نوکریاں نہیں ہیں ان کو چاہیے جناب اپنی تیاری کے اوپر فل فوکس کریں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جناب اریگیشن ڈپارٹمنٹ، سوری پریزن ڈپارٹمنٹ، پنجاب پریزن ڈپارٹمنٹ، پنجاب جیل خانہ جات کے اندر جونیئر کمپیوٹر آپریٹر کی جاب آ رہی ہیں، جس میں سمپل ایف اے چاہیے ہوگا، ساتھ کمپیوٹر کا ڈپلوما چاہیے ہوگا، یا پھر اگر آئی سی ایس ہوگا تو بھی آپ ایلیجیبل ہوگے. اس میں صرف ٹائپنگ چاہیے ہوگی. آنے والا وقت کمپیوٹر کا وقت ہے. آنے والا وقت آپ کو پتہ ہے کہ بندہ کہاں بیٹھا ہوتا ہے، کسی کی لوکیشن نکال لیتا ہے. تو ٹیکنیکل ایجوکیشن کا ہونا بہت ضروری ہے. تو آپ اس ٹیکنیکل ایجوکیشن کے اوپر زیادہ سے زیادہ فوکس کریں، اور ٹائپنگ اردو میں بھی انگلش میں بھی اچھی طرح سیکھیں. کمپیوٹر آپ کو آتا ہو، کیونکہ آگے نوکری جتنی بھی آئیں گی اس میں یہ چیز ضروری ہوگی. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اس کے علاوہ یہ جو اپ کمنگ جاب میں لگی ہوئی ہیں جناب، یہ ان کی جو ایڈ ہے، یہ ایڈ جہاں پہ لگا دیتا ہے پی پی ایس سی. تو پی پی ایس سی کو چاہیے جناب فوراً جو ایڈ کرے، اور سلیبس بھی کلیئر ہونا چاہیے. میں اندازہ یہ لگا رہا ہوں کہ اس کا جو ایڈ ہے اس اعتبار والے دن آ جائے گا. کب آ جائے گا؟ اس اعتبار والے دن تک کنفرم آ جائے گا. اس کا سلیبس 2 ہو سکتے ہیں. کافی سارے رومرز ہیں، اور آپ کو پتہ ہے میں اکیڈمی یوٹیوب چینل ہے تو لوگ پی پی ایس سی سے زیادہ مجھ سے کنٹیکٹ کرتے ہیں. میرا جو اندازہ ہے، اس لیے میں پھر یوٹیوب کے اوپر جو ہے لائیو ویڈیو میں بتاتا ہوں بھائی اتنے جو ہے ہو سکتے ہیں. جو میرا اندازہ ہے جناب وہ یہ ہے، اس کے سلیبس میں 2 بتا سکتا ہوں، کیونکہ اس کے اندر جناب ایل ایل بی کی ڈگری بھی ہے. تو پہلے تو یہ رہے گا کہ جناب انفورسمنٹ آفیسر کا سلیبس پرانا ہی رہے گا، جنرل نالج 50 نمبر کا اور 50 نمبر کا سبجیکٹ. دوسرا چانس یہ ہے کہ جناب اس کا جنرل نالج وہ 20 نمبر کا ڈال دیں، اور باقی اکاؤنٹنگ، فائنانس، آڈٹ اور لا جو ہے وہ 80 نمبر کا ڈال دیں. بہرحال اس اعتبار کو یہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، بلی جو ہے تھیلے سے آ جائے گی باہر، پتہ چل جائے گا. لیکن یہ جو آڈٹ آفیسر ہے اس کا سلیبس جو ہے، کیونکہ لاسٹ ٹائم اس کا پیپر کمبائن ہوا تھا، کلب ہوا تھا، تو مے بھی کہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس کا پیپر بھی اس کے ساتھ مرج کیا جائے. لیکن جب یہاں پہ لا ڈالا ہوا ہے، یہ والا لا ڈالا ہوا ہے، تو اس میں پھر لا ڈالنے کی کوئی ضرورت نہیں بنتی، کیونکہ یہاں کے لا کی ڈگری نہیں مانگی ہوگی. بہرحال لا اگر وہ ڈالتے ہیں پنجاب ریونیو والے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے، پھر کلب بھی ہو جائے گا. بہرحال اس ویک میں، اس اتوار تک یہ ایڈ آ جائے گا، اور آپ اپنی تیاری کے اوپر پوری طرح سے فوکس کریں. ہمارا جناب بیچ نمبر 2 سٹارٹ ہو گیا ہے. یہ ہمارا فری سیمینار رات ہوا تھا، اور اس کے اندر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ سلیبس کیا کیا ہو سکتا ہے. کیونکہ بہت سے لوگ کہہ رہے تھے کہ اس میں ملٹیپل پیپر ہو سکتے ہیں، ایسے وغیرہ ہو سکتا ہے. تو ایسے وغیرہ والا کوئی چانس نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک پروفیشنل ڈگری ہے. پروفیشنل ڈگری کے لیے آپ کو پروفیشنل نالج کا ہونا ضروری ہے. اگر آپ نے وہاں بیٹھ کے کام کرنا ہو، رائٹنگ لیٹر لکھنے ہو، پھر آپ کو ایک مطلب ہے. اگر اس کا انگلش ایسے وغیرہ کوئی چانس ہوتا تو پھر اس کی جو کوالیفیکیشن ہوتی نا وہ جرنل ہوتی. ٹھیک ہے. تو جناب تمام وہ لوگ جو ہماری اکیڈمی کو جوائن کرنا چاہتے ہیں وہ ہمارے اس 45 ڈیز کے سیشن کو فوراً جوائن کر سکتے ہیں. آج ہی رجسٹریشن ہم کلوز کر دیں گے، اور انشاءاللہ تعالی جو لوگ جوائن کریں گے وہ انشاءاللہ انٹرویو میں بیٹھے ہوں گے، اور ہم انٹرویو کی تیاری فری کرواتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا
کہ یہ جو ہمارے اسٹوڈنٹ پاس ہوئے ہیں، یہ ہماری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ تھے اور ٹیسٹ سیشن کے اسٹوڈنٹ تھے، ان کی انٹرویو کی تیاری فری ہوگی اب. تو اسی طرح اس میں جو لوگ ہمیں جوائن کریں گے ان کی انٹرویو کی تیاری بالکل فری ہوگی. تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ. ویڈیو لائک کر لیں، چینل کے اوپر چینل کو سبسکرائب کر لیں. اور جیسے میں آپ کو اندازہ بتاتا ہوں، میں آپ کو کیوں اندازہ صحیح بتا دیتا ہوں، کیونکہ میں نے پی پی ایس سی کے بہت سے پیپر دے رکھے ہیں، اور پیپر دینے کا مقصد اس سے بندے کو تجربہ بھی آ جاتا ہے کہ آگے کیا ہو سکتا ہے کیا نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہو گیا. تھینک یو ویری مچ جناب. انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی. تب تک میں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.